الوان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف پڑھو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد وارن کے ارضا پاریوڑے وارن کے مولانا رحیم بخش عمر آیا قرآن پاک پڑھ جی رہے ہو جلدی جلدی مسجد میں اچو اے قرآن مجید بدھو قرآن مجید جے سورت رحمان ماں تلاوت کئی آ جے کہ قرآن جی تلاوت کرنا قرآن بدن لا ان تے جو اللہ جے رحم جی نظر آ سبحان اللہ سبحان اللہ او جاگیرانی صاحب قرآن رحمت جو مرکز نبی رحمت قرآن رحمت نیانی رحمت بیماری بھی رحمت او نبی لنائی جند قرآن نازل گئی وما ارسلناک الا رحمت للعالمين فرمائی قرآن میں وہ نبی دنو ماں جے کو جہان اللہ رحمت بڑھنی آئے پنجا تو پنجا پر ازان جے نبی پراون کے بھی جو پنجو بنائے ہو آؤ کہیں کہ توریت نہیں کہیں کہ انجیل نہیں کہیں کہ زبور نہیں اذان نبی اگے جو قرآن نہیں مرد بھی قرآن بجن امڑیوں بھی تئیو قرآن ان کے قبر میں بھی کمین دو حشر میں بھی ایڑو نبی ملو جے کو جو نبی ان جو بھی نبی جے کو گرمی میں گھومی دجو ککر شام گئیوں والے پہاڑن دے گھومی دجو پہاڑ پٹک ودی گنرم دیوانے جے کے
اٹھا سنیا دو ہرنی سنیا دو گوہ سنیا دو کھجی دے سکر جڑا سنیا دو کھجی دے گوشے سنیا دو ایلو نبی دنائیں جے گے ابو جل حد میں پتھریوں کھنی آئیو انہیں بھی سنیا دو تتو برابر اللہ جو رسول آئی لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علي عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم مانن کے سون چاندی جو ارس هيرن لالن جوارن اذان نبي اگے ارسو ہو تجو امت جو ایک دمت گھنی تھے بیو باہ خون بچی مجھے قدم آزان گد جنت میں روانی ایڑو نبی ازان کے دلائیں یہ جا قدم مبارک مکہ میں بیا اللہ تمکو بانا وارو جے مدینے میں بیا تمدینوں بھی جو مانا وارو ایڑو رحمت العالمین ازان کے نبی دلائیں ان امت کے بشیوں ملیون ایک کلام اللہ بیو جو رسول اللہ دادیان جو سبحان اللہ ایرو نبی دلائیں جن جو پگھر مبارک گدب مبارک جتی مبارک چادر مبارک اسم مبارک جسم مبارک ایڈو نبی دلائیں اللہ جمعوا امت یاد اما منا جائو ماکے بچو جائو جمعنا سا نبی زین سجدے میں گیا اشد عمر مبارک جو اشارو متھے گئے مت سر مبارک سجدے میں رکھیم اے لفظ زبان مبارک دے ہا اللہ مغفر لے امتی جمعیو امت یاد میرا دیتے دو علی امت یاد تارا دیتے دور دے امت یاد پل سرات دے امت یاد کیا مددی امت یاد ایدو نبی جو امت زان جو پیارا نبی زان جو ہر نبی اگے اللہ تعالیٰ ہکڑی دعا دی
انہن دعائیں گھریں گئی کچھ وتو گئی کچھ جے کا ماکھے دعا دلیں وا ما محمد کریم رکھیوں اے دعا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رکھیوں کیا مدریں یا دعا گھریں او امت جی شفاعت کیوں جنت میں مارا مد العالمین وجوں اے دومان ابے کے ایڈا پیارا نایو اما کے پیارا نایو جو جے دو رب اے رسول کے پیارا سبحان اللہ نبی زین دی آیا جو یتیم ابو تا اگ میں رب پان دے گھرائے وقت چند سالن جو آسان جو نبی اما بھی گزارے وئی تری جے علم یجد کر یتیما فآوا اجو جاگیرانی صاحب در رحمت وارو قرآن بدایا قرآن نبی جو شان یا دے اما گمل نہیں دی ابو گمل نہیں دو دے نبی گمی ابے کے اما کے ایڈا پیارا نایوں جے دو رب کے پیارا اللہ جو جے تاہاں جے ابے جو خون وجڑے اللہ اما تاہاں کے دہ مہینہ پیٹ میں سامنے ہوا پر رب جے ہو ماں تاہاں کے قدرت دے ادن لا ڈایو دماں اللہ اکبر الذی خلقک وسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء شارکبک سبحان اللہ مدو تو قرآن میں انیاں گھر وے جاؤ ہی رحمت ویرائی جی لئی آ قرآن سڑے رہے ہو آ وڈو خزانو آ قرآن اوان نزل من القرآن ما ہوا شفا ہوا رحمت للمؤمنین ہکڑے پاسے دوں قرآن شفاعت بے پاسے دوں جو قرآن رحمت دا آئے کنا چاہتے ہوا بانن کے یہ کہ قرآن کو مرد پائیں پرے اوے سکھ جی نندر نہ کرلا جنو قرآن سنا دوا انہوں جی دنیا میں بھی عزت قبر میں بھی عزت رب وٹ بھی عزت اجو دا قرآن بدائیں فرمائیں باجار باج گئی او پیدا کے انسان ان کے جو سے کاری قرآن قرآن ماکھی اگو بھی مٹھو دری دازان نبی اگے جائی او منجا سونا نبی آئے دا نبی انجو سردار پر بک مجدو کے بھی گران ایک قرآن جی تلاوت کندو کر بیو نماز پڑھنو کر
ظلما اوہی الیگ من الکتاب واقم الصلاة مٹھو تو قرآن نے ایک دلاوت کندو کر قرآن جی بیو نماز پڑھ لو کر بے نمازی قبر موت دا مونکارا نمازی قبر موت دا چیرا چم کندن پرے خو رحمت اللہ العالمین سنیا نبی سنیا تو ہی قرآن سنیا تو ہی ترب بھی سنیا نہیں دری دا قرآن مجید جے اندر جہی دوا دزمون بے حبل اللہ جمیعا ہی رسی دا مجھے قرآن آماری انہ جے جمری جزا اللہ سے برکت کر مجھے قرآن آماری رسی ان کے جمڑو جے قرآن کے او پڑھن دے حضرت عثمان شہید دیوا فزیق فی کہم اللہ دادا جو سبحان اللہ علی زین شہادت جی منزل مانی حضرت عزیر او سر سجدے میں آپ دھک لگوا شہادت دی منزل مانی جاگیرانی صاحب سونے علی جو نماز کے نہ چلو سونے حسین نماز نہ چلی جنازوئی علی سید جو چو مسجد مندو نے کرے اللہ ننڈی عمر میں علی سید مانو آنو حسن حسین او ستن اٹھن سالن جان اللہ اکبر اوے سونا حسن حسین جے کے بئی قرآن جا حافظ دیا اما بھی ماں نواری ابو علی بھی ماں نوارو جو نانو محمد بھی شاہ نوارو اجو جاگیرانی صاحب قرآن تانگے سڑے تو یہ دو اجو دنیا میں ماں کے سنیانو ماں قرآن تماں کے قبر میں سنیانی مومان حشر میں سنیانی مومان حضرت عمر نبی زینجے مسلے دے دھک دو لگے حلندے حلندے جو شہادت دی ملے جو دن دعا یا گھری ہے اے مجا رب ماں عمر جی دعا کے قبول کر ایک شہادت دے بیو سونے محمد کریم جے شہر مٹھے مدینے میں ماں عمر کے شہادت دے شہادت کو بھوگا شہید جے مل شہید دینوا ان کے متھے میں دھک پیرن میں جنگھن میں ایزا اترو دینو دھج اترو کیول جنگ پائے ون او زبا بڑھا پیا دھس ایدے نظر ہی کونے شہید جی نظر اللہ جے ذات دیا تری دجیں او کلمے وارا ہو مجھے نبی دی غلامی کیوں تما دوست بھی بنایا گناہ بھی ماں رب معاف گیا گالیو کرنا ہے وہاں قرآن بتانا ہے وہاں قرآن اجو ملائک وکو دے آن تاں جین گو ٹکے مبارک آئین جماعت ٹکے بٹے جناوے تھاؤ
پر ملائک ادا توان دے گوٹ میں آیا نے یہ آسمان کو لئی قران بدن آیا سبحان اللہ ادو شان آواز اے جاجو ہی جماعت کیڑن جا مان لا وٹھاں سب وقت وارا ہو جو قران مجید تاں کے بھکھے میں ملیو سبحان اللہ کہ یہ ہیرا لال بھکھے میں پر کہیں گے قرآن یہ ہی دجا بخت وارا سبحان اللہ درہ دا قرآن مجید جے اندر جائیں فکرہو ما تیسر من القرآن یہ تو جترو تھی سکے مجھو قرآن پڑھو یا زبان لکھن کروڑن میں نہ ملائی یا مفت دلیم آئے انہ سا مجھو قرآن پڑھو نبی رحمت آ جو قرآن بھی رحمت نبی سے گھر بیٹھا کنا کھڑے بدھو امڑی بھی بدھن مائی آئی گڑی نبی زینے نگڑی نیانی بھی گھنی آئی او سونا نبی ڈاڈی بکھائے اللہ ماں کے کھادو کھارایو انہی نبی جے طرح تے آئی آ جو جے کو نبی سخن جو سردار نبی سے پہنچے گھر واری کے چے ہو او صدیقا جی مجا سونا نبی کہ ان مائی کے کھادو گھر آئے سائیں اساں دے گھر میں اللہ جو نالو آئے ہکڑی خارک بھائیا ہکڑی تو اساں جم تمائی کے موٹائیں چون دیا گھر کا سام بچن لائے رکھیا نبی زیدہ جون صدیقا یا گھر کا مائی اگے دے اسا کے اللہ حدینو کے حدینو رب مبارک دو جاگی رانی زاب گھر ویٹھے دو رب قرآن مدرائے بارے مہینے تواں جے گوٹھ میں اجی اوہ قرآن تواں کے بدائے نہیں ناو جو جن قرآن جی دنیا میں بہائی گانے آئے کے لئے کپڑے جی با ٹیکٹر جی با کار جی با کپڑے جی با دکان جی با کار جی با میہ جی با سجو جہان سونا جی با ہکڑو عرب قرآن جو انیامت ہے سبحان اللہ پڑھا قرآن سبحان اللہ جو سبحان اللہ اللہ زی برمہ تو کل بے فضل اللہ دواراں تو بدھو قرآن جو خدا جی مرضی آ نبو درائے قرآن تشارن بنگلن وارن کے نبو درائے پر جے قرآن مدرائے تتاں غریبن کے گھر ویٹھے دو رب قرآن مدرائے امرین نیانن کے گرن میں دو قرآن مجرائے آواز ونی دو رحمت وزید
قل بفضل الله وبرحمتي فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قرآن بھلو جے جے ہیرا لال او پیغمبر سون چاندی گڈو گلان انہن غم جو قرآن بھلو تو جے وڈو خزانو قرآن نینو دم. نبی سے جےو صدیقا مائی اگے کھار کڈے دنو بدھ گئے مائی کھار کڈے ادو پان گادائی ادو جوارے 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 ننڈڑی نیانی اگے گھارائی ننڈڑی نیانی ان اگے گھارائی حضور جی گھر واری جےو اسانی اماں نبی سنگے جے سونا کیڑا بچا پیارا بھکھ مائی اگے ڈاڈی پر پان ادھو گھر گھادائی ادھو نیانی اگے گھارائی. نبی سنگے جے صدیقا جن کے ٹرے نیانی جائیں انن جی خدمت اگے وقت تے بڑھنائی قیامت دی ان تن نیانی جے ابے جے جنت جو ضامن ماں رحمت للعالمین آیا ان جے ابے کے ماں محمد جنت دے وچو اے نوواد بدھو جاگیرانی صاحب تو اساں نیانی جمدی ا ناراض دی نا پر کن کھولے بدھو نیانی جے ابے جے نبیوں جو سردار جنت دے دو وچو اے پٹو جے دسالو قابل عالم نیک نمازی ندر نیانیوں بھلیوں بھلا ٹرے نیانیوں نمبر تھرد جے ملی جی خدمت گئی وقت دے پڑھائی بن نیانی جے ابے جے جنت جو ضامن بیمان نبی بھلا دے بھلا تھرد ہکڑی نیانی تھرد جے ہک جی خدمت گئی وقت دے پڑھائی ہک نیانی جے ابے جے جنت جو ضامن بیمان رحمت للعالمین. وما ارسلناک الا